السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد حسنین. کیا کرتے ہیں آپ؟ پڑھتا ہوں میں نائنتھ. کیا کیا گولز ہیں، کیا کرنا ہے لائف میں؟ سنگنگ کا شوق ہے مجھے تو. اچھا، پر پڑھائی تو کرنی ہے نا؟ پڑھائی تو ساتھ ہی. گڈ، ہمیں بھی کچھ سناؤ گے؟ جی جی. چلو پہلے ایک سوال کا جواب بتاؤ، وہ کیا چیز ہے جو صرف شہد کی مکھی دیکھ سکتی ہے اور کوئی نہیں دیکھ سکتا؟ وہ کیا چیز ہے جو شہد کی مکھی دیکھ سکتی ہے؟ آپشن ہی ہوگا اس میں. خطرناک چیز ہے. خطرناک چیز ہے. چلو یہ لو سنا دو. سنگنگ کر دو. کبھی کبھی یہ مجھے ستائے، کبھی کبھی یہ رلائے، کبھی کبھی یہ مجھے ستائے، کبھی کبھی یہ رلائے، فقط میرے دل سے اتر جائیے گا، فقط میرے دل سے اتر جائیے گا، بچھڑنا مبارک بچھڑ جائیے گا. کبھی کبھی یہ مجھے ستائے، کبھی کبھی یہ رلائے، میں سمجھا تھا تم ہو تو کیا اور مانگوں، میری زندگی میں میری آس تم ہو، میں سمجھا تھا تم ہو تو کیا اور مانگوں، میری زندگی میں میری آس تم ہو، یہ دنیا نہیں ہے میرے پاس تو کیا، میرا یہ برم تھا میرے پاس تم ہو، مگر تم سے سیکھا محبت بھی ہو تو دگا کیجیے گا مکر جائیے گا. کبھی کبھی یہ مجھے ستائے، کبھی کبھی یہ رلائے، تیرا ہاتھ کل تک میرے ہاتھ میں تھا، تیرا دل دھڑکتا تھا دل میں ہمارے، یہ مخمور آنکھیں جو بدلی ہوئی ہیں، کہیں ہم نے ان کے ہیں صدقے اتارے، کہیں اب ملاقات ہو جائے ہم سے، بچا کر نظر کو گزر جائیے گا. کبھی کبھی یہ مجھے ستائے، کبھی کبھی یہ رلائے. امیزنگ. سیکھے ہو؟ نہیں نہیں، میں ویسے شوق ہے مجھے. شوق ہے، سیکھے بغیر اتنا اچھا کیسے؟ کاپی کر لیتے نا، دیکھ لیتا ہوں، سن لیتے ہیں پھر کاپی کرنا. بیسٹ آف لک، اور میں اپنے تمام ویورز اور اپنے فین سے ریکویسٹ کروں گی کہ ایسے ٹیلنٹ کو ضرور آگے لے کے جائیں، اینڈ آئی وانٹ ہم ٹو بی وائرل. اور جب یہ ٹی وی کے بعد، پہلے تو ٹی وی پہ اس کو ضرور دیکھیے گا، اس کے بعد جب یہ سوشل میڈیا پہ آئے تو زیادہ سے زیادہ اس کو جو ہے وہ شیئر کریں، وائرل کریں، تاکہ ایسا ٹیلنٹ مزید آگے بڑھ سکے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے.